ऐसे लेटा हुआ था कि यहाँ पर भी लोग ऐसे होते हैं जिनके घर नहीं होते ना, तो बस देख लें लाइफ टूर करवाया है। और यहाँ का ना तीन चीज़ें थी, तो हम लोगों ने सोचा क्यों ना हम यहाँ सुनी थी और ऐसे न्यूज़ में भी देखा था कि यहाँ पर ना पिक पॉकेटिंग होती है, तो बस हम थोड़ा सा कॉन्शियस भी थे। Yeah, no, that's all. Get some mayonnaise for your fries. हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बिल्कुल ठीक होंगे। तो जी अभी हम जा रहे हैं द ओल्ड टाउन ऑफ एथेंस मनस्तराकी। तो जैसे कि ना मुझे, अगर आप मेरी वीडियोस देखते हैं तो आपको आइडिया होगा, मुझे ना पुरानी जगहों पे जाना, गांव विज़िट करना, तो ओल्ड प्लेसेस एक्सप्लोर करना बहुत अच्छा लगता है। तो अगर आप भी ऐसे ही हैं जिन्हें डिफरेंट प्लेसेस को एक्सप्लोर करना अच्छा लगता है, देन दिस वीडियो इज़ फॉर यू। तो एथेंस के ना कुछ मेन एरियाज़ हैं जिनमें सिंटैगमा स्क्वायर है, जहाँ से हम अभी गुजर रहे हैं। तो वीकेंड अंदर तो काफ़ी रश होता है और एक इवनिंग टाइम में काफ़ी रश होता है यहाँ पर। तो सिंटैगमा स्क्वायर से 10 मिनट की ही ड्राइव पर है मनस्तराकी है। तो हमने सिंटैगमा में ही गाड़ी पार्क की थी बिकॉज आगे फिर जगह ही नहीं है पार्क करने की, तो हम फिर बाय वॉक हम गए थे। और वैसे भी मनस्तराकी जो है ना सारा बाय वॉक आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो दिस प्लेस इज़ कॉल्ड मनस्तराकी स्क्वायर। तो जैसे हम स्क्वायर में एंटर हुए थे, सामने चर्च था, तो फिर सबसे पहले हम चर्च को विज़िट किया था। बहुत सारे लोग प्रे कर रहे थे। आई वॉज अवॉइडिंग कि मैं उनको प्रे करते हुए कैप्चर नहीं करूँ या रिकॉर्ड नहीं करूँ, बट जो वॉक करते हुए जो सीन्स कुछ रिकॉर्ड हो गए थे, तो फिर वो जो है ना वो आप देखेंगे आगे चल के। और पूरा चर्च जो है उसका मैंने टूर करवाया है। और यहाँ का ना बहुत पुराना चर्च है। और वैसे भी जो मनस्तराकी है ना, ये पूरा ओल्ड ग्रीक कल्चर शो करता है। तो यहाँ स्क्वायर से कुछ स्ट्रीट्स निकलती हैं जो कि आगे चल के आप देखेंगे। इसमें आपको बुटीक्स नज़र आएंगी, ओल्ड बाज़ार, सुवेनियर और कैफ़ेज़ हैं, बार्स हैं। और बहुत लोग जो है ना डिफरेंट स्ट्रीट्स में और स्क्वायर में भी अपना टैलेंट शो कर रहे थे, वो भी आप देखेंगे। तो ये वीडियो जो है ना ओवरऑल मैंने थोड़ा सा मुश्किल था बिकॉज़ बच्चे बहुत तंग करते हैं। तो शॉपिंग तो मैं नहीं कर सकी, बट मैं वीडियो जो है ना उन्हें सारी रिकॉर्ड की जितनी मैं कर सकती थी। तो इट टेक्स अ लॉट ऑफ एफर्ट बट टैलेंट तो टैलेंट है। और सामने बॉक्सेस रखे होते हैं जिनमें लोग अपनी खुशी से जितने पैसे चाहें वो डाल देते हैं। और डिफरेंट जगहों पे ऐसे बेयर्स थे जो कि वॉक कर रहे थे, और मेरे बच्चे बहुत इन्जॉय कर रहे थे इन सब चीज़ें देखकर। और वो क्या बोलते हैं रोहा, वो क्या था, एक तो बेयर था और दूसरा क्या था जो वॉक कर रहा था? हाँ, वो मिकी माउस था। तो मिकी माउस और बेयर बहुत क्यूट था। तो बस लोग पिक्चर्स बनवा रहे थे, उनका डांस एंजॉय कर रहे थे, फिर उनको पैसे दे रहे थे। तो मनस्तराकी जो है ना वो फेमस ओल्ड टाउन है एथेंस का, और टूरिस्ट के लिए ना बहुत अट्रैक्शन है, यहाँ बहुत टूरिस्ट आते हैं। और वीकेंड्स पे यहाँ बहुत रश होता है, वीडियो में देख रहे होंगे। और इवनिंग्स में और रात को भी बहुत रश होता है यहाँ पर। तो जो यहाँ की मेन स्ट्रीट्स हैं ना जो कि फ़ेमस हैं टूरिस्ट में, एक का नाम है पेनरोसो और दूसरी एड्रियानो, अगर मैं सही प्रोनाउंस कर रही हूँ तो वैसे जो पूरी मार्केट का नाम है वो है फ्ली मार्केट। तो ये जो पूरा एरिया है यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स ऑफ टक शॉप्स बनी हुई हैं, फ्रूट शॉप्स हैं जहाँ से हम लोगों ने स्ट्रॉबेरी बाई की हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट ना, मतलब थोड़ी सी स्पेस के बाद ना टक शॉप्स थी जिसमें डिफरेंट चीज़ें वो लोग सेल कर रहे थे। और उससे पहले जो आप सीन देख रहे थे वो मैं स्ट्रीट में हम लोग इंटर हुए थे, वहाँ पे सारे कैफ़ेज़ हैं, बार्स हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, जहाँ पे ग्रीक लोकल फूड यहाँ का फेमस सलावाकी और ग्रीक सैलेड वो सब चीज़ें थी। उसके बाद अब हम लोग इंटर हुए दूसरी स्ट्रीट में, यहाँ पर तमाम तरह की शॉप्स हैं, कपड़े, शूज़, बैग्स, डेकोरेशन आइटम्स, यहाँ की कुछ पुरानी चीज़ें हैं। तो यहाँ पर ना मैं शॉल चेक करी थी, बाय तो मैंने कुछ भी नहीं किया है, बच्चे बहुत तंग कर रहे थे। तो बस मैं वीडियो बना सकी हूँ, बस चीज़ें देख रही थी। और प्राइसेस मुझे बहुत ज़्यादा लगी बिकॉज़ आई थिंक टूरिस्ट जहाँ पर बहुत आते हैं इसलिए भी, तो ये प्राइसेस थोड़ी ज़्यादा थी। बाकी ब्रांड्स की जो प्राइस वो तो वैसी ही होती हैं, बाकी जो लोकल शॉप्स हैं इनमें थोड़ी प्राइसेस ज़्यादा थी। तो बाकी पेंटिंग्स की शॉप्स थी, और आई एम नॉट श्योर, आई थिंक ये ग्रीक आर्ट होगा, उसकी शॉप थी। इसमें मुख्तलिफ तरह के इमेजेस बने हुए थे। आई थिंक कुशन्स एंड जो पेंटिंग्स पे किया हुआ था, पेंट वगैरह जो भी आर्ट किया हुआ था वो था। हम लोगों ने शॉप विज़िट नहीं की, बट जो मुझे आइडिया हो रहा था वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो बाकी पूरे बाज़ार का जो है ना वो टूर है। और हम लोगों ने वैसे बहुत इन्जॉय किया था, बहुत चीज़ें थी यहाँ पर देखने के लिए ना। शॉप्स के अंदर अगर आप इंटर हो जाओ ना, तो बच्चों का आपको पता ही है, बच्चे जिनके बच्चे हैं वो क्या करते हैं। तो बस बहुत कम शॉप्स में इंटर हुई थी। बस हम लोगों ने ना, अच्छा वैसे यहाँ पर ना वैसे ही वॉक करने का बहुत मज़ा आ रहा था क्योंकि यहाँ पर ट्रैफिक नहीं थी, बस लोग वॉक कर रहे थे।
تو یہاں پر اگر آپ وزٹ کریں نا تو آپ کو ویسے ہی واک کر کے چیزوں کو دیکھ کر ہی بہت آپ انجوائے کرتے ہیں. ضروری نہیں کہ آپ شاپس کے اندر انٹر اور چیزوں کو بہت زیادہ قریب سے دیکھیں ٹچ کریں. آپ کو ویسے ہی یہاں پر نا واک کر کے بہت آپ جو ہے نا وہ اچھا لگتا ہے. تو یہاں پر پرانے فون تھے, پرانے کیمراز تھے, اور بہت مطلب اسٹالس لگے ہوئے تھے. سارے اسٹالس میں نا ڈفرینٹ پرانی چیزیں تھیں. تو میں اسٹال کے پاس کھڑی تھی تو میں نے اس کو قریب سے ریکارڈ کیا تھا. اور کچھ پینٹنگس تھیں. اور اس اسٹریٹ میں بھی نا ایسے ہی تھا, مطلب یہ جو اسٹریٹ تھی نا اس میں مجھے زیادہ پرانی چیزیں نظر آئیں نا. اب جیسے یہ فرنیچر تھا, یہ بہت پرانا فرنیچر ہے. اور یہاں پر جو ہے نا کچھ پرانے کیمراز پڑے ہوئے تھے. اور اس اسٹریٹ میں جتنے بھی اسٹالس ہیں نا ان سب اسٹالس میں نا بہت پرانی اور قدیم چیزیں تھیں. تو یہاں پر نا کافی شاپس میں مجھے پاکستانی, آئی تھنک انڈین اور بنگلہ دیشی بھی ہو سکتے ہیں, تو کچھ شاپس وہ بھی نظر آئے, لائک جن کی شاپس تھیں ان کی بات کر رہی ہوں. تو بس اب ہم اس اسٹریٹ کو بھی ہم لوگوں نے ایکسپلور کر لیا تھا. اب ہم اس اسٹریٹ سے بھی آؤٹ ہو رہے تھے اور بچوں کو کچھ کھانے کو بھی چاہیے تھا. تو یہاں پر انڈین ریسٹورنٹ بھی ہے منس تراکی میں, تو مجھے آئیڈیا نہیں تھا کہ یہاں پہ انڈین ریسٹورنٹ بھی ہوگا. تو پھر ہم لوگوں نے سوچا کہ چلو بھئی ہم نا انڈین ریسٹورنٹ سے کچھ کھاتے ہیں. بٹ پھر ہمارا پلان چینج ہو گیا کہ نہیں, اب ہم نا یہیں سے نہیں, ہم کہیں اور سے کچھ کھائیں گے. تو بس پھر میں نے دور سے اس کو کیپچر کیا کہ جی دور سے تھوڑا سا کیپچر کرتے ہیں کہ دیر از این انڈین ریسٹورینٹ ان منس تراکی, اور ساتھ بہت کیوٹ سا ریسٹورنٹ بھی تھا. بس اب ہم واک کر رہے تھے تو تھوڑا سا اور ایکسپلور کرتے ہیں. تو جو یہاں کا ویدر آج کل چل رہا ہے نا وہ ہے 16 ڈگری سینٹی گریڈ 17. تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ویدر ایک دم سے کولڈ ہو جاتا ہے, پھر ایک دم سے جو ہے نا وہ تھوڑی سی وارم فیلنگ آنا شروع ہو جاتی ہے. تو آج بھی ایسا ہی تھا, بہت ٹھنڈ نہیں تھی, بہت اچھا نائس سا سنی سا ویدر تھا. آئی تھنک 17 ڈگری سینٹی گریڈ تھا, تو جس میں نا بہت ٹھنڈ فیل نہیں ہوتی, بہت اچھا ویدر ہوتا ہے. تو جو یہ فوڈ اسٹریٹ ہے اتنی امیزنگ ہے, یہاں پر واک کر کے اتنا اچھا لگ رہا تھا. اور سارے کیفیز اور ریسٹورینٹس اتنے فیسینیٹنگ اور اتنے نائس تھے, اور یہاں کا جو مطلب ماحول بنا ہوا تھا نا, ایٹماسفیئر واز سو نائس. ایک طرف کھنڈرات ہیں اور دوسری طرف سارے کیفیز ہیں. تو ہم لوگوں نے سوچا کیوں نا ہم یہاں پہ بیٹھے کچھ کھاتے ہیں, بیکاز ہم سب کو نا گریک سائڈ بہت اچھا لگتا ہے, اور کچھ یہاں کی اور بھی چیزیں جو کہ بہت پسند ہیں. تو پھر ہم یہاں پہ رک گئے. Aquí rosublaca, free, kebab, futu, avocado. تو بچوں کا موڈ نہیں تھا, تو پھر ہم لوگوں نے سوچا کیوں نہ پھر ہم پاکستانی ریسٹورنٹ جاتے ہیں, وہیں سے کچھ کھاتے ہیں نا. تو بچوں نے چکن ونگس کھانے تھے, سمپل نان پسند ہے روحان کو. تو پھر ہم نے کہا چلو بھی ہم یہاں پر جو بھی جتنا ایکسپلور کرنا ہے وہ کرتے ہیں, پھر ہم پاکستانی ریسٹورنٹ جا کے وہاں سے پھر ہم کچھ کھائیں گے. تو پھر ہم لوگوں نے یہاں سے کھانے کا پلان اسکپ کر دیا, بیکاز اگر بچوں نے نہیں کھانا تو پھر ایسے مجھے اچھا نہیں لگتا کہ پھر ہم لوگ کھا لیں تو پھر بچے کیا کھائیں گے. تو پھر جو بچے کھائیں گے پھر ہم وہیں پر کچھ کھانا پریفر کرتے ہیں. یہ پتہ نہیں کیا بیچ رہے ہیں. بڑے مزے کا میوزک چل رہا تھا, تو کسی ریسٹورنٹ کے سامنے نا کوئی بیٹھا ہوا تھا, تو پھر وہ میوزک جو تھا نا کسی انسٹرومنٹ سے وہ کر رہا تھا. تو یہ پوری اسٹریٹ تھی, یہ بھی فوڈ اسٹریٹ تھی. تو یہاں پہ بہت ساری اسٹریٹ ایسی ہیں جو کہ فوڈ اسٹریٹس ہیں, اور مطلب کچھ فوڈ اسٹریٹس ہیں, کچھ شاپنگ کی اسٹریٹس ہیں. تو یہاں پر ساری اسٹریٹس ایسی ہی تھیں, اور بہت مزے کا بازار ہے سارا. اور یہاں پر کوئی ایسے لیٹا ہوا تھا کہ یہاں پر بھی لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے گھر نہیں ہوتے نا, تو وہ روڈس پہ لیٹے ہوتے ہیں. اور بہت سے ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے نا اپنے مطلب روڈس پہ کارنرس پہ نا اپنے شیلٹرز بنائے ہوتے ہیں. تو ہوم لیس پیپل نا یہاں پر بھی ہوتے ہیں. تو بس دیکھ لیں, لائف جو ہے نا وہ اگر ڈیفیکلٹ ہوتی ہے نا تو پھر کہیں پر بھی ہو سکتی ہے, اس کا تعلق ملک سے یا کسی جگہ سے نہیں ہوتا ہے. تو ہوم لیس جو پیپل ہیں نا وہ ہر جگہ ہی ہوتے ہیں. تو اس کو دیکھ کر نا میری بیٹی بہت پریشان ہو گئی تھی, وہ اسٹل جو ہے نا وہ بعد میں ریکال کر رہی تھی بار بار اس میموری کو. یہاں پر ایک اور پرفارمنس چل رہی تھی. تو آج میں نے 5 سے 6 پرفارمنس جو ہے نا دیکھی ہیں ڈفرینٹ جگہوں پہ نا, ڈفرینٹ اسٹریٹس میں اور ڈفرینٹ کارنرس میں نا لوگ پرفارم کر رہے تھے.
تو پھر یہاں پر روحا سے میں نے کہا تھا کہ آپ بھی کوائن ڈال دو، تو پھر روحا نے کوائن ڈال دیا تھا۔ تو یہاں آنے سے پہلے نا بہت ساری چیزیں سنی تھیں، اور ایسے نیوز میں بھی دیکھا تھا کہ یہاں پر نا پک پاکٹنگ ہوتی ہے، تو بس ہم تھوڑا سا کانشیس بھی تھے، بٹ اللہ کا شکر ہے کہ کچھ ایسا نہیں ہوا، بٹ ہم لوگوں نے یہاں پر بہت انجوائے کیا۔ آپ لازمی بتائیے گا کہ آپ مجھے گریس سے دیکھ رہے ہیں تو آپ نے منسرا کی وزٹ کیا ہے، یا اگر آپ کسی اور کنٹری سے دیکھ رہے ہیں تو آپ ایک کنٹری میں کچھ ایسی پلیسز ہیں جو آپ نے وزٹ کی ہوں تو لازمی شیئر کیجیے گا۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ پھر ملوں گی آپ سے ایک نیکسٹ ویڈیو میں، انتظار رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال۔ اللہ حافظ۔ گاڑی میں جا کے کیا چاہیے بیٹا؟ گاڑی میں ٹشو؟ اچھا چوچو ابھی ٹشو چاہیے